इलैया आ मेरी बेटी सकीना मैं यहाँ हूँ। इसलिए को इतना कहना था। एक मर्तबा बीबी देख के कहती है बाबा यजीद कहते हैं अगर सकीना बुलाए सकीना का बाबा चला जाए सर दे दूंगा अगर ना जाए सर नहीं दूंगा। इसलिए को एक मर्तबा बीबी देख के कहती है बाबा इलैया शुरू की परवाज करते करते उस जिंदान पे पहुंचा जिसकी छत नहीं थी। जब छत नहीं थी ना सकीना ने देखा बाबे का सर दोनों हाथ बुलंद करके कह दिया आ मेरा मजलूम बाबा आ मेरा प्यासा बाबा आ मेरा बेकफन बाबा। सर लिया गोद में रखा देख के कह दिया बाबा तेरा अपना नसीब बाबा मेरा अपना नसीब बाबा एक वक्त था तू मुझे अपने सीने पर सुलाता था السلام يا فاطر السماوات بحق فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين يا محسن بحق حسن عليه السلام يا قديم الإحسان بحق حسين عليه السلام يا بحق محمد وآل محمد ہماری اس قلیل سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما يا بحق محمد وآل محمد ہمیں اپنے واجبات ادا کرنے کی توفیق عطا فرما محرمات سے بچنے کی توفیق عطا فرما حاضرین و مومنین کو رزق حلال و واسع عطا فرما لائے بحق محمد و آل محمد حاضرین و مومنین کی پریشانی دور فرما جو مومنین مومنات بے اولاد ہیں جناب رباب گجری گود کا واسطہ انہیں اولاد نورین عطا فرما عزم و عرفان حیدر کو اولاد نورین عطا فرما لائے بحق محمد و آل محمد حاجی عارف حسین صاحب کے رزق میں عزت میں بخت میں اضافہ فرما لائے بحق محمد و آل محمد اس گھر پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما الہی بحق محمد و آل محمد اس گھر سے ہر قسم کی آفات و بلیات کو دور فرما الہی بحق محمد و آل محمد جو عزیز نوجوان بچے اس منچ سے عظام تشریف فرما ہے الہی ان تمام کی حاجات شریع اپنی بارگاہ میں قبول فرما الہی جو نوجوان بے روزگار ہیں بحق محمد و آل محمد انہیں مناسب روزگار مہیا فرما الہی بحق محمد و آل محمد ہم سب کو رزق حلال کمانے اور رزق حلال کھانے کی توفیق عطا فرما رزق حرام سے نجات عطا فرما الہی بحق محمد و آل محمد دشمنان آل محمد کو نیست و نابود فرما ہمیں صحیح معنوں میں سیرت محمد و آل محمد میں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما الہی بحق محمد و آل محمد ملک پاکستان کی حفاظت فرما ملک پاکستان کو شر شیاطین سے محفوظ فرما الہی بحق محمد و آل محمد اس گاؤں پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما الہی بحق محمد و آل محمد اس کے تمام رہائشیوں کو آپس میں اتفاق و اتحاد کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما جو صہیونی طاقتیں مسلمانوں کو آپس میں لڑا رہی ہیں انہیں نیست و نابود فرما الہی بحق محمد و آل محمد ہمیں اپنے دشمن کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما الہی بحق محمد و آل محمد جو مومنین مومنات مریض ہیں بیمار کربلا کی بیماری کا واسطہ میں شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما الہی بحق محمد و آل محمد حاجی عارف حسین صاحب کی اولاد کو ہر قسم کی آفات ارضی و سماوی سے محفوظ فرما الہی بحق محمد و آل محمد قائم آل محمد وارث کعبہ امام مہدی علیہ السلام کا ظہور جل اجل فرما اور ہم ان کے جان نثاروں میں شمار فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم آمین آمین یا